नौजवानों कह देने वाला मुसलमान नहीं होगा। मुसलमान होने के लिए रसूलुल्लाह के दामन को मजबूती से पकड़ना, मुसलमान होने के लिए कुरान के तरीके पर चलना होगा, मुसलमान होने के लिए सहाबा के तरीकों पर चलना होगा, मुसलमान होने के लिए अहकामात खुदाबंदी पर गामजन होना पड़ेगा, मुसलमान होने के लिए नबी के उसूलों तरीकों पर चलना होगा, मुसलमान होने के लिए सहाबा की कुर्बानियों को याद कर उनको अपनी जिंदगी में लाना होगा। सिर्फ ज़बानी दावेदारी मुसलमान होने की जरूरत नहीं है। तो अभी इसी वक्त सब्सक्राइब कीजिए, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। क्या कह देने वाला मुसलमान हो जाएगा? क्या कह देने वाला मुसलमान हो जाएगा? कह देने वाला मुसलमान हो जाएगा। नौजवानों कह देने वाला मुसलमान नहीं होगा। मुसलमान होने के लिए रसूलुल्लाह के दामन को मजबूती से पकड़ना होगा, मुसलमान होने के लिए कुरान के तरीके पर चलना होगा, मुसलमान होने के लिए सहाबा के तरीकों पर चलना होगा, मुसलमान होने के लिए अहकामात खुदाबंदी पर गामजन होना पड़ेगा, मुसलमान होने के लिए नबी के उसूलों तरीकों पर चलना होगा, मुसलमान होने के लिए सहाबा की कुर्बानियों को याद कर उनको अपनी जिंदगी में लाना होगा। सिर्फ ज़बानी दावेदारी मुसलमान होने की जरूरत नहीं। ऐ लोगों, आज हम कहते हैं कि गैर कौमें हम पर मुसल्लत है, आज हम कहते हैं कि दूसरी कौमें हम पर हावी है, हमारी मस्जिदों को मिस्मार किया जा रहा है, हमारी मस्जिदों को तोड़ा जा रहा है, मदारिस पर ताले लगाए जा रहे हैं, मकातिब पर पाबंदियां लगाई जा रही है, तालीम से रोका जा रहा है, हमारे बच्चों को तालीम से कोसों दूर किया जा रहा है, हमारा बच्चा तालीम नहीं हासिल कर पा रहा है, हम तो चिल्ला रहे हैं, चीख रहे हैं, हमारी माओ बहनों की इज्जत और आबरू को पामाल किया जा रहा है, हमारी माओ बहनों की इज्जत और आबरू से खिलवाड़ किया जा रहा है। ऐ मुसलमानों, इसकी फिक्र कौन करेगा? कल आप माजी को देखिए, माजी को टटोलिए। कल भी जब लोगों ने आपके खिलाफ आवाज उठाने की कोशिश की थी तो कल जब लोगों ने आपके खिलाफ आवाज उठाने की कोशिश की, जबान उठाने की कोशिश की, तो सहाबाए कराम ने उन सब से मुकाबला किया और उन सब को चकमा पढ़ा दिया और कह दिया कि सिर्फ और सिर्फ कोई दीन है तो वह दीन इस्लाम। कौन सा दीन है? आज दुनिया के अंदर जानने के लिए हम कहते हैं कि बेशुमार अदियान और मज़ाहिब है, हम कहते हैं कि बेशुमार दीन है, दीन यहूदियत, दीन नसरानियत और भी इतने दीन हैं जिनको आप गिन नहीं पाएंगे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला कुरान के अंदर इरशाद फरमाता है, लोगों इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नजदीक बस एक दीन है। अल्लाह के नजदीक कौन सा दीन है भाई? कौन सा दीन है? जरा जोर से बोलिए ना, जोर से बोलिए ना, आवाज नहीं आई, और जोर से बच्चों। अल्लाह के नजदीक बस एक दीन है, वो है दीन इस्लाम। आज पूरी दुनिया के अंदर बेशुमार अदियान और मज़ाहिब के मानने वाले हैं। लोगों, हम कहते हैं फला कौम इस्लाम के पीछे पड़ा हुआ है, फला मजहब इस्लाम के पीछे पड़ा हुआ है, अमेरिका इस्लाम के पीछे पड़ा हुआ है, अफ्रीका इस्लाम के पीछे पड़ा हुआ है, लंदन इस्लाम के पीछे पड़ा हुआ है, रूस इस्लाम के पीछे पड़ा हुआ है, यहूदी इस्लाम के खिलाफ आवाज उठा रहा है, इसराइली इस्लाम के खिलाफ आवाज उठा रहा है, ये नसरानी इस्लाम के खिलाफ आवाज उठा रहा है। ऐ लोगों, ऐ मुसलमानों, किसी माई ने अपने लाल को वो दूध नहीं पिलाया है जो इस्लाम के खिलाफ आवाज उठा। उसके लिए अपने अंदर अज़्म पैदा करना पड़ेगा, इस्तिक़लाल पैदा करना पड़ेगा, मैदान में उतरना पड़ेगा। कल जब तक इस्लाम के खिलाफ आवाज उठाने वाले थे, जिस वक्त तक रसूलुल्लाह की इज्जतों पर लोगों ने उंगली उठाने की कोशिश की, अम्मा आयशा की इज्जतों पर लोगों ने उंगली उठाने की कोशिश की, तो कोई अताउल्लाह शाह बुखारी मैदान में उतरते हैं, कोई अलीमुद्दीन गाजी मैदान में उतरते हैं और उनको करारा जवाब देते हैं। आज हम कहते हैं कि नुसरत खुदाबंदी नहीं उतर रही है, आज हम कहते हैं कि अल्लाह का मदद हम पर नहीं हो रहा है। अरे और नाशुक्रो, गौर तो कीजिए कि उस जमाने में
جب جب ضرورت پڑی لوگوں نے اسلام کے خاطر اپنا وقت قربان کر دیا، اپنے مال کو قربان کر دیا، اپنے جان کو قربان کر دیا۔ کیا کہ نہیں کیا؟ بتائے جب ضرورت پڑی اللہ کے نبی نے اعلان کیا، اے انصار مدینہ، اے مہاجرین مکہ، تیار ہو جاؤ، تیار ہو جاؤ۔ فوراً بیک زبان تمام صحابہ کرام کہتے تھے لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ حکم ہو کہاں جانا ہے، حکم ہو کہاں جانا ہے۔ اللہ کے نبی کہتے تھے ضرورت ہے ابو بکر، ضرورت ہے حضرت علی، ضرورت ہے حضرت عمر، ضرورت ہے حضرت عثمان، ضرورت ہے۔ سب بیک زبان کہتے تھے لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، جہاں چلنا ہے چلیں گے۔ پھر وہ اس بات کی پرواہ نہیں کرتے تھے، پھر وہ اس بات کو نہیں سوچتے تھے، پھر وہ اس بات کو ذہن میں نہیں لاتے تھے کہ میرے گھر میں میرا لخت جگر ہے، پھر وہ یہ نہیں سوچتے تھے کہ میری خوبصورت بیوی میرے گھر میں ہے، پھر وہ یہ بھی نہیں سوچتے تھے کہ ہمارے پاس زمین ہے، کوٹھریاں ہے، مکان ہے، محلات ہے۔ یہ سب فکر ان کو نہیں تھا میرے بھائی بزرگوں دوستو۔ وہ صرف دیکھتے تھے کہ خدا کا حکم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خدا کے واسطے اسلام کی آواز کو بلند کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے تو ہمیں میدان میں جانا ہے، اسلام کی آواز کو پوری دنیا میں پھیلانا ہے، اسلام کے جھنڈے کو لے کر کے ایک ایک گلیاروں میں جا کر کے ایک اللہ کی دعوت دینی ہے، ایک اسلام کی دعوت دینی ہے۔ اے لوگو، میں آج بھی چیلنج کر کے کہتا ہوں کہ اگر ہم یہ عہد کر لیں، اگر ہم اپنے آپ میں مضبوط ہو جائیں کہ اگر ہمیں جہاں بھی ضرورت پڑے گی ہم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑیں گے، صحابہ کے دامن کو نہیں چھوڑیں گے، صحابہ کے دامن کو نہیں چھوڑیں گے، احکامات خداوندی پر گامزن ہو جائیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار کو اپنی زندگی میں لائیں گے، تو پھر کسی کے اندر یہ جرأت نہیں، کسی کے اندر یہ ہمت نہیں جو اسلام کے خلاف آواز اٹھا سکے، کسی کے اندر یہ جرأت نہیں کہ جو اسلام کے خلاف آواز اٹھائے اور اس کی آواز دبا نہ دی جائے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، مولانا عبدالحق عظیمی صاحب زندہ باد، زندہ باد۔ لوگوں، جلسہ تو اصلاح معاشرہ، تعلیمی بیداری کا ہے، لیکن سماج کے کس زخم کو آپ کے سامنے ذکر کروں؟ آج کس موضوع پر ہم آپ سے گفتگو کریں؟ لوگوں، کوشش تو اس بات کی تھی کہ ہم آپ لوگوں کے سامنے ذکر کرتے تعلیمی بیداری کا ذکر کرتے، اس لیے کہ اگر ہمارے اندر ان چیزوں کی کمی آ رہی ہے، اگر ہم صحیح طور پر احکامات خداوندی پر نہیں چل پا رہے ہیں، اگر ہم رسول اللہ کے دامن کو مضبوطی سے نہیں پکڑ پا رہے ہیں، تو ان سب کا ایک ہی بنیاد ہے کہ ہماری تعلیم بہت کمزور ہے، ہم تعلیم سے کوسوں دور ہیں، ہے کہ نہیں ہے؟ تعلیم سے کوسوں دور ہے کہ نہیں ہے؟ اے لوگوں، قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب قرآن کو نازل فرمایا تو سب سے پہلی آیت آپ سب کو پتہ ہے کون سی آیت ہے؟ سب سے پہلی آیت پتہ ہے کون سی آیت ہے؟ بتائیں بھائی، کسی کو پتہ ہے سب سے پہلی آیت کون سی ہے؟ پتہ ہے آپ لوگوں کو؟ اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ اللہ تبارک و تعالیٰ، آپ کے بینر میں ایک شعر لکھا ہوگا، وہ قوم ہی تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا۔ آج پوری دنیا کے اندر دیکھ لیجئے، پوری دنیا کے اندر دیکھ لیجئے آپ، غیر قومیں تعلیم کے اعتبار سے، شکشا کے اعتبار سے بہت مضبوط ہے کہ نہیں؟
آج وکیل اگر ڈھونڈیے تو غیر قوموں میں ملے گا، جج اگر ڈھونڈیے تو غیر قوموں میں ملے گا، ڈی ایم اگر ڈھونڈیے تو غیر قوموں میں ملے گا، کلیکٹر اگر ڈھونڈیے تو غیر قوموں میں ملے گا۔ وجہ یہ ہے کہ تعلیم و ترقی میں غیر قومیں تعلیم پر زیادہ فوکس کر رہی ہے، لیکن ہم اور آپ جس کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا، جس کا آغاز ہی تعلیم سے ہوا تھا، جس کا آغاز ہی پڑھائی سے ہوا تھا، ہم اور آپ اس سے کوسوں دور ہیں۔ اے لوگوں مضبوط ہو جائیے تعلیم کے اعتبار سے۔ یقیناً ضرورت ہے اس وقت سماج کے ایک ایک بچے کو عالم بنانا، ضرورت ہے اس وقت سماج کے ایک ایک بچے کو حافظ بنانا، ضرورت ہے اس وقت سماج کے ایک ایک بچے کو ماسٹر بنانا، ضرورت ہے اس وقت سماج کے ایک ایک بچے کو پروفیسر بنانا، ضرورت ہے اس وقت سماج کے ایک ایک بچے کو چن چن کر وکیل بنانا۔ اس لیے کہ آج غیر قومیں عدالت میں بیٹھ کر کے اسلام کے خلاف اٹھنے والی آواز کو بڑھاوا دے رہی ہے۔ آج غیر قوم کے وکیل اسلام کے خلاف اٹھنے والی آواز کو، اسلام کے خلاف بننے والی بل کو آگے بڑھا رہی ہے۔ غیر قومیں اگر پارلیمنٹ میں ہمارا کوئی وکیل ہوگا، پارلیمنٹ میں ہمارا کوئی جج ہوگا، تو یقین مانے اسلام کے خلاف اٹھنے والی کوئی بھی آواز وہاں سے آگے، وہاں سے باہر نہیں نکل پائے۔ کتنے لوگ ہیں محفل میں جو یہ آج سے عہد کریں گے کہ ہم اپنے بچوں کو تعلیم حاصل کرائیں گے؟ کتنے لوگ ہیں؟ انشاءاللہ۔ اے لوگوں تعلیم کی عظمت کو سمجھیے، تعلیم کی رفعت کو سمجھیے۔ اے لوگوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں دی۔ تعلیم انسان کو عزت، عظمت، شہرت، بلندی، سرفرازی ہر کچھ عطا کر دیتی ہے۔ کرتی ہے کہ نہیں کرتی؟ آج ہم دنیا کی دولتوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ نہیں؟ دنیا کی بے شمار دولتوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، لیکن سب سے قیمتی بیش قیمت دولت جو ہے، سب سے بیش قیمت دولت جو ہے وہ ہے تعلیم، جس سے ہم کوسوں دور ہیں، ہے کہ نہیں؟ اے لوگوں آج یہی بیٹھ کر کے بدھی کے غیور مسلمانوں، بدھی کے نوجوانوں، بدھی کاشی باری کے ننے جیالوں، نوشگفتہ پھولوں، آپ سب سے گزارش کروں گا آج اس چھوٹے سے پنڈال کے اندر بیٹھ کر کے آپ سب یہ عہد کریں کہ ہم اپنے بچے کو عالم بنائیں گے، ہم اپنے بچے کو حافظ بنائیں گے، ہم اپنے بچے کو ماسٹر بنائیں گے، ہم اپنے بچوں کو تعلیم سے آراستہ و پیراستہ کریں گے۔ یقیناً اگر ایک ذمہ دار ہونے کی حیثیت سے، ایک باپ ہونے کی حیثیت سے آپ یہ عہد کر لیں گے، آپ یہ ٹھن لیں گے، آپ یہ عزم مصمم کر لیں گے کہ ہمارے بچوں کو تعلیم حاصل کرانا ہے، ہم اپنے بچے کو حافظ بنانا ہے، یقیناً آپ محنت کیجئے، آپ ان کے حوصلوں کو پروان چڑھائیے، پھر دیکھیے کامیابی آپ کے بچے کے اور آپ کے قدموں کے نیچے جھک کر سلام کرے گا۔ بنائیں گے اپنے بچوں کو، تعلیم سکھائیں گے، اپنے بچوں کو مدرسوں میں بھیجیں گے، اپنے بچوں کو مکاتب میں بھیجیں گے۔ مجھے پتا چلا اس گاؤں میں 3 مکتب چلتے ہیں۔ کتنے مکتب چلتے ہیں؟ 3 مکتب چلتے ہیں۔ اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم سے آراستہ و پیراستہ کیجئے۔ یقیناً وہ گھڑی دور نہیں کہ جب ہم سب کو یکے بعد دیگرے اس دنیا سے جانا ہے، اس وقت کوئی آپ کے سرہانے پر کھڑا ہو کر کے، کوئی آپ کے سرہانے پر بیٹھ کر کے قرآن کی تلاوت کرنے والا نہیں ملے گا۔ اے لوگوں ہم ڈھونڈتے ہیں کہ بستی کے کسی حافظ جی کو پکڑ کے لائیں گے، ہمارے سر پہ بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کرے گا۔ اگر ہمارا بیٹا پڑھا لکھا رہے گا، اگر ہمارا بیٹا قرآن کی تعلیم سے آراستہ رہے گا، مسلمانوں کلیجے پر ہاتھ رکھیے، جب آپ کا بیٹا پڑھ لکھ کر حافظ قرآن رہے گا تو آپ کے سرہانے پر کھڑا ہو کر قرآن کی تلاوت آپ کا بیٹا کرے گا۔ کسی بستی کے محلے کے حافظ قرآن کو پکڑ کے لانے کی ضرورت نہیں۔ بے شک بنائیں گے اپنے بچے
को हाफिज कुरान इंशाअल्लाह बनाएंगे। आवाज नहीं है, आवाज लगाइए, आवाज लगाइए। इस पंडाल के अंदर हो सकता है कि आप फर्श पे आवाज लगा रहे हैं, अल्लाह आपकी आवाज को अर्श पर सुनकर कबूल कर ले और आज ही से अल्लाह फैसला कर दे कि आपका बेटा हाफिज कुरान बनेगा। करेंगे इंशाअल्लाह। वक्त क्या हो रहा है? मेरा वक्त खत्म तो नहीं हुआ? बोलिए, हम बोल देंगे। बनाएंगे इंशाअल्लाह। ऐ बुद्धि के लोगों, तालीम से जुड़िए। तालीम एक देश पेश कीमत दौलत है, जेवर है कि नहीं? आज आप गौर कीजिएगा, फिक्र कीजिएगा। आप एक चीज गौर कीजिएगा, आपने ये नोट किया होगा कि बस्ती का कोई मास्टर, कोई हाफिज जी, कोई मौलवी साहब जब गुजरता है तो उसे कहते हैं हाफिज साहब। कहते हैं कि नहीं कहते हैं? प्यार से उनका मकाम मर्तबा बढ़ जाता है। अब वहीं तक महदूद नहीं रहता, किसी हाफिज साहब का बाप गुजर रहा हो तो अब उसका भी नाम नहीं लेता, फल्ला हाफिज साहब का बाप जा रहा है, बोलते हैं कि नहीं बोलते? फल्ला हाफिज साहब का बाप जा रहा है, फल्ला हाफिज साहब का भाई जा रहा है, फल्ला हाफिज साहब का चचा जा रहा है, फल्ला हाफिज साहब का दादा जा रहा है। लगा देते हैं कि नहीं लगा देते हैं? एक तालीम वाले इंसान की वजह से, एक हाफिज कुरान की वजह से, एक आलिम दीन की वजह से उनके बाप के मर्तबे में बढ़ोतरी हो जाती है। एक हाफिज कुरान की वजह से उनके भाई के मर्तबे में बढ़ोतरी हो जाती है। एक हाफिज कुरान की वजह से उनके चचा के मर्तबे में बढ़ोतरी हो जाती है। ऐ लोगों, आज ये अहद करके उठिए, आज ये अहद करके उठिए। मैं उन लोगों से भी कहता हूँ जिन लोगों ने ये ठन लिया है, जिन लोगों ने अपने दिलों में ये गढ़ लिया है कि अपने बच्चों को दिल्ली भेजना है, पंजाब भेजना है, ऑपरेटर बनाना है, एसी का ठेकेदार बनाना है, तो ये अहद छोड़ दीजिए, ये छोड़ दीजिए और आज इसी पंडाल के अंदर ये अहद कर लीजिए। इसी पंडाल के अंदर आप हमसे वादा मुआहदा कर लीजिए कि हम अपने बच्चों को तालीम से आरास्ता व पैरास्ता करेंगे। यकीनन अगर आपका बच्चा तालीम वाला हो जाएगा, यकीनन अगर आपका बच्चा हाफिज कुरान हो जाएगा तो आपकी अजमतों और रिफतों का ठिकाना नहीं, आपकी अजमतों में बढ़ोतरी हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी इस मुख्तसर सी गुफ्तगू को कबूल फरमाए। कहीं सुनी बात में जो भी कमी कोताहियाँ रही है अल्लाह माफ़ फरमाए। वो मातोफ़। दोस्तों, आप देख रहे हैं NB मीडिया यूट्यूब चैनल। इस तरह का वीडियोस आपको मिलता रहेगा। लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लेना और इस वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना। फिर मिलते हैं एक और अच्छी वीडियोस लेकर, तब तक इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज।